बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल जावेद। आज जुलाई की 31 तारीख़ और जुम्मतुल मुबारक का दिन है। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने ये कहा है कि भारत बड़ी तादाद में गज़ा जंग के बावजूद इसराइल को असलहा दे रहा है। ये बहुत बड़ी बात है। इस हवाले से इस व्लॉग में बात करेंगे कि भारत इतनी बड़ी तादाद में असलहा इसराइल को क्यों दे रहा है। इसके साथ साथ नाजरीन, कुंदूज़ अफ़गानिस्तान में जंगजों ने तालिबान के ज़ेरे इस्तेमाल एयरपोर्ट पर बड़ा हमला किया है और वहाँ पर मिसाइल दागे हैं, जिसके नतीजे में वहाँ पर खड़े हेलीकॉप्टर्स को नुकसान पहुँचने समेत बड़े जानी नुकसानात की इत्तलात भी मौसूल हो रही हैं। इस हवाले से भी इस व्लॉग में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, क्वेटा बलूचिस्तान में सोरेंज के इलाका में गुज़श्ता रोज़ कोयले की कान में होने वाले अफसोसनाक धमाके के नतीजे में मुतअद्दिद मज़दूरों की शहादत हुई है, जिनमें से ज़्यादातर का ताल्लुक़ सूबा खैबर पख्तूनख्वा के इलाका शांगला से है। इस हवाले से भी इस व्लॉग में बात करेंगे। और इसके साथ साथ नाजरीन, भारतीय काकरोच जनता पार्टी पर ज़मीन तंग कर दी गई है और वहाँ पर हिंदवाता के पैरोकारों ने काकरोच जनता पार्टी के ओहदेदारों का जीना हराम कर दिया है और इन्हें बीजेपी में शामिल होने के लिए दबाव डाला जा रहा है। इस हवाले से भी इस व्लॉग में बात करेंगे। इससे कबल नाजरीन कि मैं अपने इस व्लॉग की तफसीलात आप दोस्तों के साथ शेयर करूं, आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर इनमें से किसी ने मेरा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो इसे सब्सक्राइब करें। नाजरीन, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा है कि गज़ा जंग के बावजूद इस वक्त भारत इसराइल को बड़ी तादाद में असलहा की फराहमी कर रहा है। ये एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट एक ऐसे मौका पर आई है जब इस वक्त इसराइल की जानिब से मशरक़ी वस्ता में लामहदूद जंग का आगाज़ किया गया है और इसराइल इसके साथ साथ लबनान, शाम और गज़ा में भी बमबारियां करता चला आ रहा है। वहाँ पर मासूम फ़लस्तीनियों को गोलियों से और बारूद से भुना जा रहा है। ये बड़ी अफसोसनाक और तकलीफ़ दह बात है कि एक आलमी जंगी मुजरिम इसराइल की काबीना और इसके सरबरा नेतन्याहू को आज भारत बड़ी तादाद में इसलिए असलहा फराहम कर रहा है कि इसराइल इस असलहे से फ़लस्तीन या दीगर अरब इलाकों में मुसलमानों का खून बहाए। इस हवाले से एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट ने यह भी कहा है कि इस वक्त तकरीबन 2500 से ज़ायद फ़ौजी साजो सामान की कैप्स इसराइल पहुंच चुकी हैं, जो कि बहुत ही तशवीशनाक बात है। इस हवाले से अक़वाम आलम को सख्ती से नोटिस लेना होगा, क्योंकि ये भी जंगी जराइम में आता है। इस असलहे से इसराइल नहते मुसलमानों का खून बहा रहा है। बिलखुसूस उसने फ़लस्तीन, गज़ा, लीबिया, शाम और दीगर अरब ममालिक में इस असलहे से खून बहाने का एक बाज़ार गर्म कर रखा है। इस हवाले से नाजरीन, भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र सिंह मोदी को भी जंगी मुजरिम करार देने के लिए इक़दाम किए जाने चाहिए। नाजरीन, इस वक्त अफ़गानिस्तान में तालिबान रजीम के ख़िलाफ़ जो इत्तेहाद बने हैं वो मुसलसल तालिबान रजीम के ठिकानों पर, इनकी रिहाइश गाहों पर और इनकी चेक पोस्टों समेत दीगर अहम तनसीबात पर हमले कर रहे हैं। गुज़श्ता रात भी जंगजोओं की जानिब से कुंदूज़ एयरपोर्ट पर, जो इस वक्त तालिबान के ज़ेरे इस्तेमाल है और यहाँ पर फ़ौजी मकासद के लिए जो हेलीकॉप्टर्स वग़ैरह हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। ये बताया जा रहा है कि कुंदूज़ एयरपोर्ट पर मिसाइल हमले के नतीजे में कई हेलीकॉप्टर्स को नुकसान पहुंचा है, जबकि मुतअद्दिद तालिबान की हलाकत व ज़ख्मी होने की भी इत्तलात मौसूल हो रही हैं। जंगजों की जानिब से बताया ये जा रहा है कि इन हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए जो जंगजो गिरफ़्तार किए गए थे, इन्हें
دوسرے مقام پر منتقل کیا جانا تھا، اس لیے راکٹ حملہ کر کے طالبان کی طرف سے ان گرفتار افراد کو دوسرے مقام پر منتقل کرنے کی سازش بھی ناکام بنا دی گئی ہے۔ اس وقت ناظرین اگر آپ دیکھیں تو افغانستان کی صورتحال بدستور بگڑتی جا رہی ہے اور وہاں پر مختلف دھڑے اس وقت متحد ہو چکے ہیں۔ افغان فریڈم موومنٹ سمیت اس وقت جو دوستم ملیشیا تھی وہ بھی اس وقت طالبان رجیم کے خلاف آ گئی ہے، جبکہ احمد شاہ مسعود کا جو گروہ ہے وہ بھی طالبان رجیم کے خلاف اس وقت جنگجوؤں کے اتحاد میں شامل ہے۔ اس وقت بدخشاں اور جو اس کے کرب و جوار میں اضلاع ہیں یا دیگر چھوٹی ریاستیں ہیں وہاں سے بھی طالبان رجیم کا جو اثر تھا وہ ختم کر دیا گیا ہے، اور ان کی جتنی بھی چیک پوسٹیں تھیں جنگجوؤں نے ان پر حملہ کر کے یہ چیک پوسٹیں قبضہ کر لی ہیں، اور طالبان یہاں سے یا تو فرار ہوئے یا پھر انہیں ہلاک یا زخمی کر کے گرفتار کیا گیا۔ ناظرین میڈیا رپورٹس کے مطابق اس وقت طالبان رجیم جنگجوؤں سے جنگ کے لیے افغان بچوں کو بھرتی کر رہی ہے اور انہیں تربیت بھی دے رہی ہے۔ اس وقت عالمی سطح پر موضوع کا بحث بھی بنتا جا رہا ہے۔ طالبان رجیم کے مخالف اتحاد نے واضح کیا ہے کہ جب تک انہیں اقتدار سے ہٹا کر بھگایا نہیں جاتا اس وقت تک ان کی جدوجہد طالبان کے خلاف جاری رہے گی۔ ناظرین کوئٹہ کے علاقہ سورینج میں گزشتہ روز جو افسوسناک واقعہ ہوا تھا، وہاں پر کوئلے کی کان میں میتین گیس بھر جانے کے باعث جو دھماکہ ہوا اس کے نتیجے میں 41 مزدور جو وہاں پر کام کر رہے تھے وہ اس کی زد میں آئے ہیں، اور ان میں سے 34 مزدوروں کی ہلاکت کی اطلاعات ہیں، جن میں تقریباً 30 یا اس سے کچھ زائد کا تعلق صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقہ شانگلہ سے بتایا جا رہا ہے۔ یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے، اس پر پوری قوم اور بالخصوص خیبر پختونخوا میں سوگ کا سما ہے، جبکہ شانگلہ میں ایسی کوئی آنکھ نہیں جو اس وقت اشکبار نہ ہو۔ ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ وزیر بلدیات کوئٹہ نے اس حوالے سے جو شہید افراد ہیں ان کے لیے 5-5 لاکھ روپے معاوضے کا اعلان کیا ہے، جبکہ اس حادثے میں زخمی ہونے والوں کے لیے 3-3 لاکھ روپے کی امداد کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے میں وفاقی حکومت سے بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ شانگلہ کے ان غریب شہید محنت کشوں کے لواحقین اور ورثاء کے لیے 10-10 لاکھ روپے امداد کا اعلان کریں، کیونکہ ان کے کمانے کے جو ذرائع تھے وہ کوئلے کی اس کان کی نظر ہو چکے ہیں، اور اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ غم کی اس گھڑی میں شانگلہ کے ان بے بس مزدوروں کی پوری طرح حوصلہ افزائی کی جائے۔ ناظرین آخر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت کاکروچ جنتا پارٹی پر بھارتی حکومت نے زمین تنگ کر دی ہے، اور وہاں پر ہندواتا کے پیروکاروں نے جو عہدیدار ہیں کاکروچ جنتا پارٹی کے یا جو سرکردہ لوگ ہیں جو اس احتجاج میں شامل تھے ان کے گھروں پر جانا شروع کر دیا ہے، اور انہیں نہ صرف دھمکیاں دی جا رہی ہیں بلکہ انہیں بتایا جا رہا ہے کہ وہ ہندواتا اور ان کی پیروکاروں کی جو تنظیم ہے BJP وہ اس میں شامل ہوں، ورنہ ان کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ کاکروچ جنتا پارٹی کے سربراہ نے خود بھی میڈیا پر آ کر یہ بتایا ہے کہ اس وقت ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور انہیں ہراساں کیا جا رہا ہے، جو کہ افسوسناک ہے۔ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت کاکروچ جنتا پارٹی کے ساتھ ہندوستان کے عوام بھی کھڑے ہو گئے ہیں۔ بھارت میں جو اقلیتوں پر مظالم کیے جاتے رہے ہیں وہ متاثرین بھی کاکروچ جنتا پارٹی کے اس احتجاج میں شامل ہوئے تھے، اور یوں ہندوستان کی ایک بڑی تعداد میں عوام نے کاکروچ جنتا پارٹی کا ساتھ دیا، جو کہ نہایت خوشائن تھا اور اسے ہندوستان کے ایک روشن مستقبل کے لیے ایک اہم قدم قرار دیا جا رہا تھا۔ لیکن اس وقت صورتحال بالکل بدل کر رہ گئی ہے، اور مودی کی حکومت
اس وقت کاکروچ جنتا پارٹی کے عہدیداروں، کارکنوں اور ان کی حمایت کرنے والوں پر نہ صرف بدترین تشدد کر رہی ہے بلکہ ان کے خلاف مقدمات کا اندراج بھی کیا جا رہا ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ کاکروچ جنتا پارٹی کو طاقت کے زور پر ختم کیا جائے اور اسے جو ہندواتہ اور اس کے پیروکاروں کی پارٹی بی جے پی ہے، اس میں انہیں زبردستی شامل کیا جائے۔ دیکھتے ہیں کہ اس اقدام سے کاکروچ جنتا پارٹی اپنا لائے عمل کیا پیش کرتی ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، ہمارے اس ویلاگ کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویلاگ کے ساتھ دوبارہ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔